عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ یہ ماتا کی بھوانی کے دن آج خوشی کا مبارک کا پیغام ہے سب لوگوں کو یہاں کے، جو ہمارا یہ بھائی چارہ یہاں پنڈتوں کی یہاں ہماری طرف سے مبارک ہے۔ میں بی جے پی منوچل سے پریزیڈنٹ طارق احمد زرگر، پورا یہاں لوگ سیوا میں رہتے ہیں، ہم بھی یہاں پارٹی کی طرف سے سیوا میں ہر سال رہتے ہیں، رہیں گے بھی۔ ہماری یہاں خوشی ہے، یہاں پورے عوام کی، یہاں کی جو ہندو ہماری مسلم یا ہر لوگ یہاں سیوا میں رہتے ہیں، خوش رہتے ہیں یہاں کے لوگ، یہاں کی پنڈت برادری جو یہاں بھائی چارہ یہاں قائم رہا، رہیں گے بھی ہر سال، یہ چاہتے ہیں ہم بھی۔ باقی ہم یہاں سیوا میں رہتے ہیں ہر سال، ہر ٹائم، ہر وقت، پارٹی کی طرف سے ہم پورے یہاں ٹیم ہماری سیوا میں ہر سال رہتے ہیں، ہر وقت پیش پیش رہتے ہیں، سیوا میں رہتے ہیں۔ یہاں کے جو پنڈت لوگ آتے باہر سے، ہندو یا سکھ عیسائی، ہر کوئی یہاں کے لوگ سیوا میں رہتے ہیں۔ خاص کر ہم اپنی بات کریں گے پارٹی کی طرف سے، بھارتیہ جنتا پارٹی کی طرف سے، ہماری ٹیم یہاں ہر سال میں سیوا میں رہتے ہیں۔ میری طرف سے سب کو یہاں یہ مبارک دن ہے، بڑے دن، یہاں میلہ کھیر بھوانی میں۔